أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين اما بعد آن لائن درس حدیث کی نوی کلاس ہم شروع کرنے کے لیے جا رہے ہیں. آج کی اس کلاس کے اندر بإذن اللہ تعالی توکل کے موضوع پر روشنی ڈالی جائے گی. تمام حضرات سے درخواست ہے کہ اپنے مائک کو آف رکھیں. انشاءاللہ العزیز کلاس کے اختتام پر وقفے سوال و جواب میں آپ کو بولنے کا موقع دیا جائے گا. اس وقت جو بھی آج کی کلاس کے متعلق آپ کا سوال ہوگا بإذن اللہ تعالی قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کا جواب دینے کی کوشش کریں گے. آج کی اس کلاس کا ہم نے ٹاپک رکھا ہے اللہ پر توکل یعنی بھروسہ کرنا, انبیاء اکرام کا خصوصی شعار. آج کی اس کلاس کا سب ٹائٹل ہے کیا روزی روٹی کے لیے ہماری جدوجہد کرنا توکل کے خلاف ہے. خواتین و حضرات, اللہ تعالی پر توکل یعنی بھروسہ کرنا انبیاء کرام کے طریقے کے ساتھ اللہ تعالی کا حکم بھی ہے. قرآن و حدیث میں توکل علی اللہ کا بار بار حکم دیا گیا ہے. صرف قرآن کریم میں 7 مرتبہ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون فرما کر مؤمنوں کو صرف اللہ تعالی پر توکل کرنے کی تاکید کی گئی ہے. یعنی حکم خداوندی ہے کہ اللہ پر ایمان لانے والوں کو صرف اللہ ہی کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے. آئیے سب سے قبل توکل کے معنی سمجھیں. توکل کے لفظی معنی کسی معاملے میں کسی ذات پر اعتماد کرنے کے ہیں, یعنی اپنی عاجزی کا اظہار اور دوسرے پر اعتماد اور بھروسہ کرنا توکل کہلاتا ہے. شرعی اصطلاح میں توکل کا مطلب اس یقین کے ساتھ اسباب اختیار کرنا. بغور سماعت فرمائیں, توکل کا معنی, توکل کے شرعی معنی اس یقین کے ساتھ اسباب اختیار کرنا کہ دنیاوی و اخروی تمام معاملات میں نفع و نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ تعالی کی ذات ہے. اس کے حکم کے بغیر کوئی پتا درخت سے نہیں گر سکتا. ہر چھوٹی بڑی چیز اپنے وجود اور بقا کے لیے اللہ کی محتاج ہے. غرض ہے کہ خالق کائنات کی ذات باری پر مکمل اعتماد کر کے, غرض کے خالق کائنات پر مکمل اعتماد کر کے دنیاوی اسباب اختیار کرنا توکل علی اللہ ہے. اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے تو
تو اسے مرض سے شفا یابی کے لیے دوا کا استعمال تو کرنا ہے، لیکن اس یقین کے ساتھ کہ جب تک اللہ تعالی شفا نہیں دے گا دوا اثر نہیں کر سکتی، یعنی دنیاوی اسباب کو اختیار کرنا توکل کے خلاف نہیں، بلکہ اللہ تعالی کا نظام یہی ہے کہ بندہ دنیاوی اسباب اختیار کر کے کام کی انجام دہی کے لیے اللہ تعالی کی ذات پر بھروسہ کرے، یعنی یہ یقین رکھے کہ جب تک حکم خداوندی نہیں ہوگا اسباب اختیار کرنے کے باوجود شفا نہیں مل سکتی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا اونٹنی کو باندھ کر توکل کروں یا بغیر باندھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، باندھو اور اللہ پر بھروسہ کرو۔ یہ حدیث ہے ترمیزی کی۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ اہل یمن، یمن میں رہنے والے لوگ بغیر ساز و سامان کے حج کرنے کے لیے آتے اور کہتے کہ ہم اللہ پر توکل کرتے ہیں، لیکن جب مکہ مکرمہ پہنچتے تو لوگوں سے سوال کرنا شروع کر دیتے۔ چنانچہ اللہ تعالی نے قرآن کریم کی آیت سورہ بقرہ آیت نمبر 197 نازل فرمائی، جس کا ترجمہ حج کے سفر میں زاد راہ ساتھ لے جایا کرو، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ خواتین و حضرات، جو بھی اسباب مہیا ہوں انہیں اس یقین کے ساتھ اختیار کرنا چاہیے کہ کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تعالی کی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے جب اپنی طویل بیماری کے بعد اللہ تعالی سے شفا یابی کے لیے دعا فرمائی تو اللہ تعالی نے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے پیر کو زمین پر ماریں۔ اب غور کرنے کی بات ہے کہ کیا ایک شخص کا زمین پر پیر مارنا اس کی 20 سال کی بیماری کی شفا یابی کا علاج ہے؟ نہیں، لیکن انہوں نے اللہ کے حکم سے یہ کمزور سبب اختیار کیا جس کے ذریعے اللہ تعالی نے اپنی قدرت سے ان کے زمین پر پیر مارنے سے پانی کا ایسا چشمہ جاری کر دیا جس سے غسل کرنے پر حضرت ایوب علیہ السلام کی 20 سال کی بدن کی متعدد بیماریاں ختم ہو گئیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس واقعے کی تفصیلات کے لیے سورۃ الانبیاء آیت 83 اور 84 اور سورہ صاد آیت 41 سے 44 کی تفسیر کا مطالعہ کریں۔ خواتین و حضرات، حضرت ایوب علیہ السلام کے اس واقعے سے ہمیں متعدد سبق ملے۔ دو اہم سبق یہ ہیں۔ پہلا سبق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے ارادے سے بھی حضرت ایوب علیہ السلام کو شفا دے سکتے تھے، مگر دنیا کے دار الاسباب ہونے کی وجہ سے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ کچھ حرکت کریں، یعنی کم از کم اپنے پیر کو زمین پر ماریں۔ دنیا دار الاسباب ہے، یعنی یہاں پر سبب کے ساتھ چیز وجود میں آتی ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو ایک سبب کے طور پر پیر زمین پر مارنے کا حکم دیا۔ دوسرا سبق جو ہمیں اس واقعے سے ملا وہ یہ ہے کہ جو بھی اسباب مہیا ہوں، جو بھی سورس ہمارے پاس موجود ہوں، ان کو اس یقین کے ساتھ اختیار کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکم سے کمزور سورسز کے باوجود کسی بڑی سے بڑی چیز کا بھی وجود ہو سکتا ہے۔
حضرت مریم علیہ السلام نے جب اللہ کے حکم سے بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جنا تو ان کے لیے حکم خداوندی ہوا کہ کھجور کے تنے کو ہلائیں یعنی حرکت دیں، اس سے جب پکی ہوئی تازہ کھجوریں جھڑیں تو ان کو کھائیں۔ اللہ تعالی اپنی قدرت سے حضرت مریم علیہ السلام کو بغیر کسی سبب کے بھی کھجور کھلا سکتے تھے، لیکن دنیا کے دار الاسباب ہونے کی وجہ سے حکم ہوا کہ کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلاؤ۔ چنانچہ حضرت مریم علیہ السلام نے حکم خداوندی کی تعمیل میں، یعنی جیسے اللہ نے حکم دیا تھا، کھجور کے تنے کو حرکت دی۔ کھجور کا تنا اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ چند طاقتور مرد حضرات بھی اسے آسانی سے نہیں ہلا سکتے ہیں، لیکن صنف نازک نے، یعنی ایک عورت نے، اس کمزور سبب کو اختیار کیا تو اللہ تعالی نے اپنے حکم سے سوکھے ہوئے کھجور کے درخت سے حضرت مریم علیہ السلام کے لیے تازہ کھجوریں یعنی غذا کا انتظام کر دیا۔ اس واقعے سے معلوم ہوا کہ جو بھی اسباب یعنی سورسز ہمارے پاس موجود ہوں، اللہ پر توکل کر کے، اللہ پر بھروسہ کر کے انہیں اختیار کرنا چاہیے۔ خواتین و حضرات، اسباب تو ہمیں اختیار کرنے چاہیے، لیکن ہمارا بھروسہ، ہمارا توکل اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے کہ وہ اسباب کے بغیر بھی، سورس کے بغیر بھی چیز کو وجود میں لا سکتا ہے، اور اسباب کی موجودگی کے باوجود اس کے حکم کے بغیر کوئی بھی چیز وجود میں نہیں آ سکتی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جلتی ہوئی آگ میں ڈالا گیا، جلانے کے سارے اسباب موجود تھے، مگر اللہ کا حکم ہوا کہ آگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی بن جائے تو آگ نے انہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ وہ آگ جو دوسروں کو جلا دیتی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی اور سلامتی کا سبب بن گئی۔ اسی طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر طاقت کے ساتھ تیز چھری چلائی گئی، مگر چھری بھی کاٹنے میں اللہ کے حکم کی محتاج ہوتی ہے۔ اللہ نے اس چھری کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن کو نہ کاٹنے کا حکم دے دیا تھا، لہذا کاٹنے کے اسباب کی موجودگی کے باوجود چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن نہیں کاٹ سکی۔ خواتین و حضرات، اسباب و ذرائع وسائل کا استعمال کرنا منشاء شریعت اور حکم الہی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسباب، وسائل، سورسز کو اختیار بھی فرمایا اور اس کا حکم دیا، اور اس کا حکم بھی دیا خواہ وہ لڑائی کا میدان ہو یا کاروبار کر رہا۔ ہر کام میں حسب استطاعت اسباب کا اختیار کرنا ضروری ہے، لہذا جائز و حلال طریقے پر اسباب و وسائل کو اختیار کرنا، پھر اللہ کی ذات پر کامل یقین کرنا توکل اللہ کی روح ہے۔ یعنی اسباب اختیار کیے جائیں جو بھی مہیا ہوں، خواہ چھوٹے ہوں یا بڑے، لیکن اس بات پر پورا یقین ہونا چاہیے کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، وہ بغیر اسباب کے بھی وجود میں لا سکتا ہے، اور اسباب کی موجودگی کے باوجود بھی بغیر اس کے حکم کے کوئی چیز وجود میں نہیں آ سکتی۔ خواتین و حضرات، اگر توکل اللہ کا مطلب یہ ہوتا کہ صرف اللہ کی مدد و نصرت پر یقین کر کے بیٹھ جائیں تو سب سے پہلے قیامت تک آنے والے ان سو جن کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر عمل کرتے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا نہیں کیا، اور نہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ایسا کوئی حکم دیا، بلکہ دشمنوں کے مقابلے کے لیے پہلے پوری تیاری کرنے کی تاکید فرمائی۔ خواتین و حضرات، جیسا کہ عرض کیا گیا،
کہ قرآن کریم میں اللہ پر توکل یعنی بھروسہ کرنے کی بار بار تاکید کی گئی ہے۔ اختصار کے مد نظر یہاں صرف چند آیات کا ترجمہ پیش کر رہا ہوں۔ پہلی آیت، تم اس ذات پر بھروسہ کرو، تم اس ذات پر توکل کرو جو زندہ ہے، جسے کبھی موت نہیں آئے گی، سورۃ الفرقان آیت نمبر 58۔ جب تم کسی کام کے کرنے کا عزم کر لو تو اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ پر توکل کرو، سورہ آل عمران آیت نمبر 169۔ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، سورہ طلاق آیت نمبر 3۔ دوبارہ سماعت فرمائیں، کیسا عظیم فرمان اللہ تبارک و تعالی کا سورہ طلاق آیت نمبر 3 میں، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، جو اللہ پر توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اسی طرح فرمان الہی ہے، بے شک ایمان والے وہی ہیں جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل نرم پڑ جاتے ہیں، اور جب ان پر اس کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہیں تو وہ آیات ان کے ایمان میں اضافہ کر دیتی ہیں اور وہ اپنے رب ہی پر بھروسہ کرتے ہیں، سورہ انفال آیت نمبر 3۔ خواتین و حضرات، ہمارے نبی نے بھی متعدد مرتبہ اللہ پر توکل کرنے کی تعلیم دی ہے۔ فی الحال صرف ایک حدیث پیش خدمت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم اللہ پر توکل کرتے جیسے توکل کا حق ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ تم کو اس طرح رزق عنایت فرماتے جیسا کہ پرندوں کو دیتا ہے کہ صبح سویرے خالی پیٹ نکلتے اور شام کو پیٹ بھر کر واپس لوٹتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے۔ مشاہدہ ہے کہ پرندوں کو بھی رزق حاصل کرنے کے لیے اپنے گھونسلوں سے نکلنا پڑتا ہے، لیکن رزق دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ ہی کی ہے۔ پانی کس نے بنایا، درخت کس نے بنائے، زمین کے اندر درخت کے اگنے کی صلاحیت کس نے رکھی، غذا کس نے بنائی، ہوا کس نے پیدا کی، اور یہ ساری کائنات کا نظام جس سے میں، آپ، سارے انسان چرند درند پند استفادہ کر رہے ہیں، اتنا بڑا سورج، چاند، ستارے، یہ پورا نظام جو چل رہا ہے، اس کو پیدا کرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کی ہے۔ خواتین و حضرات، جب کفار مکہ احد کی جنگ سے واپس چلے گئے تو راستے میں انہیں پچھتاوا ہوا کہ ہم جنگ میں غالب آ جانے کے باوجود خواہ مخواہ واپس آ گئے، اگر ہم کچھ اور زور لگاتے تو تمام مسلمانوں کا خاتمہ ہو سکتا تھا۔ اس خیال کی وجہ سے انہوں نے مدینہ منورہ کی طرف لوٹنے کا ارادہ کیا۔ دوسری طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ارادے سے باخبر ہو کر احد کے نقصانات کی تلافی کے لیے جنگ احد کے اگلے دن صبح سویرے صحابہ میں یہ اعلان فرمایا کہ ہم دشمن کے تعاقب میں جائیں گے، اور جو لوگ جنگ احد میں شریک تھے صرف وہ ہمارے ساتھ چلیں۔ صحابہ اکرام جنگ کی وجہ سے زخمی اور بہت زیادہ تھکے ہوئے تھے، لیکن انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ مدینہ منورہ سے ایک جگہ حمرۃ الاسد کے مقام پر پہنچے تو قبیلہ خزاع، یہ خاندان کا نام ہے، قبیلہ خزاع کے ایک شخص نے مسلمانوں کے حوصلے کا خود مشاہدہ کیا۔ بعد میں اس شخص کی ملاقات کفار مکہ کے سردار ابو سفیان سے ہوئی، جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ تو اس شخص نے مسلمانوں کے حوصلے کے متعلق بتایا اور مکہ مکرمہ واپس جانے کا مشورہ دیا۔ اس سے کفار پر رعب طاری ہوا اور وہ واپس مکہ مکرمہ چلے گئے۔
مگر ابو سفیان نے ایک شخص کے ذریعے مسلمانوں کے لشکر میں یہ جھوٹی خبر پہنچا دی کہ ابو سفیان بہت بڑا لشکر جمع کر چکا ہے اور وہ مسلمانوں کا خاتمہ کرنے کے لیے ان پر حملہ کرنے والا ہے۔ اس پر صحابہ اکرام ڈرنے کے بجائے بول اٹھے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 173، یہی تو توکل ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمیں غزوے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، جب ایک گھنے سایہ دار درخت کے پاس پہنچے تو اس درخت کو ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چھوڑ دیا۔ مشرکین میں سے ایک شخص آیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی درخت سے لٹکی ہوئی تلوار اس نے لے لی اور سوت کر کہنے لگا، کیا تم مجھ سے ڈرتے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، یعنی اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار اٹھا لی، آپ سو رہے تھے درخت کے نیچے، اور پوچھتا ہے کیا تم مجھ سے ڈرتے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں۔ اس نے کہا، تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ۔ اس پر تلوار اس کے ہاتھ سے گر پڑی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً وہ تلوار پکڑ کر فرمایا، تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ اس نے کہا، تم بہتر تلوار پکڑنے والے بن جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کیا تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دیتا ہے؟ اس نے کہا، نہیں، لیکن میں آپ سے یہ عہد کرتا ہوں کہ نہ میں آپ سے لڑوں گا اور نہ میں ان لوگوں کا ساتھ دوں گا جو آپ سے لڑتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا راستہ چھوڑ دیا۔ وہ شخص اپنے ساتھیوں کے پاس گیا اور کہنے لگا، میں ایسے شخص کے پاس سے آیا ہوں جو لوگوں میں سب سے بہتر ہے۔ یہ روایت میں نے نقل کی ہے مسند احمد سے، البتہ یہ واقعہ الفاظ کے فرق کے ساتھ بخاری و مسلم جیسی مستند کتابوں کے اندر بھی موجود ہے۔ خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے مشرکین کے قدم دیکھے جبکہ ہم غار ثور میں تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے مدینہ منورہ ہجرت فرما رہے تھے تو ایک غار جس کا نام غار ثور ہے، وہاں آپ چھپ گئے تھے، تو کچھ مشرکین نے مکہ آپ کو تلاش کرتے ہوئے اس غار کے بالکل منہ پر پہنچ گئے تھے، بالکل غار پر پہنچ گئے تھے، اور ایسی صورت حال تھی کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی شخص اپنے قدموں کو دیکھتا تو وہ ہمیں دیکھ لیتا۔ اس موقع پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور نے فرمایا، اے ابو بکر، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم دو کے ساتھ ایک اور ذات ہے اللہ کی جو ہماری رکھوالی کرنے والا ہے۔ یہ چند واقعات میں نے آپ کے سامنے توکل کے بیان کیے، اللہ پر توکل کرنے کے یہ چند واقعات بیان کیے گئے۔ اب ظاہر ہے کتنی بڑی فضیلت ہے توکل اللہ کی، تو اس توکل اللہ کو کیسے حاصل کیا جائے؟ ایک دعا آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، بہت آسان دعا ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص گھر سے نکلتے وقت یہ دعا پڑھ لے، کیا دعا ہے؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ کتنی مختصر سے دعا، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ جو شخص اس دعا کو پڑھ لے تو اس کے لیے کہہ دیا جاتا ہے، تو نے ہدایت پائی، تیری کفالت کر دی گئی، تجھے ہر شر سے بچا دیا گیا اور شیطان اس سے دور ہٹ جاتا ہے۔ بسم اللہ، میں اللہ کا نام لے کر گھر سے نکلتا ہوں، توکلت علی اللہ اور اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں، ولا حول ولا قوة الا باللہ، اور نہ کسی بھی کام کی قدرت میں اثر ہو آ سکتی ہے نہ قوت مگر اللہ تعالی کی مدد سے۔
اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں زندگی گزارنے والا بنائے. اب آج کی کلاس کے متعلق اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو پیش فرمائیں. خلاصے کلام یہ ہے, توکل علی اللہ میں دو چیزیں. ایک چیز تو یہ ہے کہ جو بھی اسباب ہمارے پاس مہیا ہیں, خواہ کم ہوں زیادہ ہوں, چھوٹے ہوں بڑے ہوں, کمزور ہوں مضبوط ہوں, ان اسباب کو اختیار کر لیا جائے, لیکن اس یقین کے ساتھ کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. وہ اسباب کے بغیر بھی چیز کو وجود میں لا سکتا ہے اور اسباب کے ساتھ بھی وجود میں لا سکتا ہے. اسباب کی موجودگی کے باوجود بھی اس کے حکم کے بغیر کوئی چیز وجود میں نہیں آ سکتی. مثال کے طور پہ اگر کوئی شخص بیمار ہو گیا تو اسے دوا کا استعمال تو کرنا ہے حسب استطاعت, لیکن یقین اس بات کا رکھنا ہے کہ دوا میں شفا جب اللہ تبارک و تعالی ڈالے گا تب تو دوا ہمیں شفا دے گی, لیکن اگر اللہ تعالی اس دوا کے اندر شفا نہیں دے گا تو ہمیں شفا نہیں ملے گی. اس لیے ہم اسباب کو ضرور اختیار کریں, جو بھی اسباب ہمارے پاس موجود ہیں, لیکن اللہ پر بھروسہ کریں, اللہ پر توکل کریں, اللہ پر یقین کریں کہ کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے, وہی نفع نقصان کا مالک ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو اللہ پر توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن, إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ادع إلى سبيل ربك.